السلام علیکم میرے ہم وطنوں، آپ کو یوم آزادی مبارک ہو۔ میں نے آج یوم آزادی کے سلسلے میں اور یوم دفاع پاکستان جو 6 ستمبر کا ہوگا، ایک سفر کا آغاز کیا ہے۔ اس سفر میں الخدمت فاؤنڈیشن کو ان کے تمام خدمات پر خراج عقیدت بھی پیش کرنا چاہتا ہوں۔ اپنے قوم کو اور اپنے عوام کو قومی یکجہتی کا پیغام دیتا ہوں کہ خدا کا نفرت اور تفرق کو نہ ہو، اور اپنے ان شہداء کو جنہوں نے ملک کی دفاع کرتے ہوئے اپنی قیمتی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، اور خاص طور پر جو نشان حیدر حاصل کر چکے ہیں ان کو خراج عقیدت پیش کرنا چاہتا ہوں۔ آج اس سفر میں میں اپنے اس شہیدوں کے پاس پہنچوں گا، لالک جان شہید جنہوں نے نشان حیدر حاصل کیا، اور پھر وہاں سے وایا گلگت منگورا ہوتے ہوئے میں کرنا شیر شہید کے مدار پہ 6 ستمبر کو اپنے سفر کا اختتام کروں گا۔ دعا کرے کہ میرے اس سفر سے اپنے ملک کے عوام کے اوپر مثبت اثرات مرتب ہوں۔ اس سفر کا آغاز آغوش پشاور سے شروع کیا ہے، جو کہ الخدمت فاؤنڈیشن کے تحت چلتے ہیں، اور اس سفر میں میں دیر جاؤں گا۔ دیر کے بعد چترال، چترال سے ہوتے ہوئے میں لالک جان شہید کے مزار پہ جاؤں گا، وہاں سے گلگت، اور گلگت سے ہوتے ہوئے میں سوات کا علاقہ ٹچ کرتے ہوئے منگورا، اور پھر واپس سوادی مردان میں داخل ہوں گا۔ اس سے پہلے بھی میں نے کافی سفر کیے ہیں جس میں کراچی کے 2 ٹور شامل ہیں، جس میں کوئٹہ کے شامل ہیں۔ میرے ان تمام ٹور کا مین مقصد ہے کہ اپنے قوم کو امن، محبت اور بھائی چارے کا پیغام، اور ان کو ایک پلیٹ فارم سے اکٹھا کر سکتے ہیں۔ وہ پلیٹ فارم ہے ہمارا پاکستان زندہ باد۔ اس ٹور کے میرے ساتھ تعاون حاصل ہے الخدمت فاؤنڈیشن کا، اور میں نے خصوصی طور پر ان کو درخواست کی تھی کہ میں یہ ٹور آپ کے پلیٹ فارم سے کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ میں اپنے دل سے ان لوگوں سے محبت کرتا ہوں جو یتیموں کے لیے، جو بیواؤں کے لیے، جو پسے ہوئے طبقے کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا چاہتے ہیں، اور اس میں تمام اور اداروں سمیت الخدمت فاؤنڈیشن ایک سرکار کی حیثیت رکھتی ہے۔ تو میں نے اپنا آج کا یہ سفر، آج 22 دن کا جو سفر آج سے شروع ہوا ہے، یہ سب الخدمت فاؤنڈیشن کے خدمات کے نام کا۔ اللہ پانا